बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपका होस्ट मलक जावेद इकबाल शानी, आपकी खिदमत में हाजिर। आज पाकिस्तानियों के लिए सुप्रीम कोर्ट ने भी सरप्राइज दिया, एक नहीं बल्कि दो सरप्राइज दिए। लेकिन मेरी समझ से ये सरप्राइज बाहर हैं, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट बड़ी अदालत, बड़ा फैसला कि फौरी तौर पे 90 दिन के अंदर अंदर इलेक्शन करवाने होंगे पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के। लेकिन ये इलेक्शन कितने दिनों के लिए है, ये मेरी मोअज़्ज़ज़ अदालत ने शायद सोचा नहीं है। क्यों कि ये जो हम मार्च में हैं, अगस्त तक ज्यादा से ज्यादा हम 4 माह गुजार लेंगे। 4 माह के बाद फिर हमारी कौमी असम्बली टूट जाएगी, फिर दोबारा से इलेक्शन का आगाज हो जाएगा। मैं अपनी मोअज़्ज़ज़ अदालत से ये पूछना चाहता हूं, मैं ही नहीं बल्कि 24 करोड़ अवाम ये पूछना चाहती है कि जनाबे वाला, क्या पाकिस्तान इतना स्टैब्लिश हो चुका है? पाकिस्तान की अवाम क्या चांद पर जाके बसने लगी है? मैं मोअज़्ज़ज़ अदालत से ये पूछना चाहता हूं कि हुजूर वाला, मेरी औकात तो नहीं है ना कि मैं आपसे आंख से आंख मिलाकर बात कर सकूं, लेकिन ये मैं पूछना चाहता हूं, क्या गरीब के घर में आपने खाना डाल दिया है, या फिर ऐसा कोई खजाने का कुआं आपने देख लिया है कि जिस पर आपने फौरी तौर पर इलेक्शन का ऑर्डर दे दिया? क्योंकि इस वक्त पाकिस्तानी अवाम और पाकिस्तान का जो खजाना है, कौमी खजाना है, वो इस चीज की इजाजत नहीं देता कि हम मुल्क में 2 बार इलेक्शन करवाएं। एक हम 2 सूबों का इलेक्शन करवाएं अभी, फिर 4 माह बाद कौमी असम्बली जब टूटती है तो पूरे मुल्क का इलेक्शन फिर दोबारा कराएं। ये पैसा कहां से आएगा? ये जो अरबों रुपए लगेंगे, ये कहां से और कौन देगा? मोअज़्ज़ज़ अदालत ने मेरिट पर फैसला कर दिया, हम फैसले को कबूल करते हैं। लेकिन मोअज़्ज़ज़ अदालत अगर ये सोच लेती कि पाकिस्तानी अवाम किस तरह दबी हुई है, दफन हुई है, और अब ये मजीद बोझ बर्दाश्त नहीं होगा। लेकिन जनाबे वाला, आपका बेंच जो भी कह गया हमें तस्लीम करना पड़ेगा, क्योंकि अगर हम बोले तो हद के इज्जत होगी, अदालत होगी। अगर हद के अदालत होगी तो हीन अदालत होगी, तो हम भी अंदर, तो ये अंदर बाहर जाने का खेल हम तो नहीं खेल सकते। हम गरीब लोग हैं, ये बड़े लोग हैं। मेरी मोअज़्ज़ज़ अदालत ने नाकाबिले जमानत वारंट गिरफ्तारी जनाब मेरे कप्तान के भी जारी किए। इससे पहले राणा सनाउल्लाह के भी हो चुके हैं। क्या राणा सनाउल्लाह गिरफ्तार हो गया? क्या अब इमरान खान गिरफ्तार हो जाएगा? हरगिज नहीं। क्योंकि जनाबे वाला, मैं आपसे मुखातब हूं, ये कोई मुझ जैसा गरीब होता और आप हुक्म सादर फरमाते, आप ही नहीं, आपकी छोटी सी सेशन अदालत जो है वो एक मजिस्ट्रेट अगर हुक्म सादर फरमा देता कि जाओ मलक जावेद शानी को पकड़ के लेके आओ, तो पुलिस आपकी मेरे घर की ईंट से ईंट बजा के रख देती और मुझको गिरफ्तार ही नहीं करती, बल्कि मैं कहता हूं कि लिटर परेड करते हुए मुझे थाने तक और थाने के बाद आपके हुजूर पेश कर दिया जाता, मैं जेल की नजर कर दिया जाता। लेकिन ये बड़े लोग हैं, ये कब गिरफ्तारी देंगे? राणा सनाउल्लाह गुजरांवाला की अदालत ने कहा जी गिरफ्तार कर लें, हो गए। एक वक्त का आप वजीर दाखिला है, उसको आप पकड़ने की कह रहे हैं। दूसरी तरफ आप इस्लामाबाद की अदालत रावलपिंडी की कह रही है कि राणा सनाउल्लाह को गिरफ्तार कर लो। क्या गिरफ्तार हो गया? नहीं। इसी तरह मेरे कप्तान ने जमान पार्क में पूरी फौज बैठा रखी है, और आपने देखा नहीं क्या कि कल जब मेरे कप्तान पेश होने गए हैं तो बड़े जहो जलाल के साथ एक हाजिर सर्वस प्राइम मिनिस्टर की तरह वो इस तरह गए हैं कि गाड़ी से उतरे नहीं, फूल बरस रहे हैं, और फूलों के दरमियान जो आगे आए हुए ज्याले हैं उनमें अहमद नियाजी का नाम लूंगा, मुराद सईद का नाम लूंगा, अहमद फराज का नाम लूंगा, बेशुमार नाम है।
جو کہ وزارتوں کے مزے چکھ چکے ہیں، تو انہوں نے کیا کیا؟ ہماری اس پولیس کو، وہ بیچارے یونیفارم پہنے ہوئے، اور مجھے تو پکڑ سکتے ہو ایسے، ان کو کیسے پکڑو گے؟ پولیس والوں کا قصور ہے، کیوں ان کی طرف دیکھا آنکھ اٹھا کے؟ کہتے دروازے توڑو، عدالت کے اندر جانے دو۔ نہیں، ایسا کچھ نہیں ہوا، بلکہ میں کہتا ہوں احمد نیازی نے اپنے نیازی ہونے کا حق ادا کر دیا۔ اس نے پولیس والے کو کہا مکہ ماروں گا تجھے میں، پیچھے ہٹ، تیری اوقات کیا ہے، تو کیا ڈیوٹی کرے گا؟ اور ڈیوٹی تو عمران خان کے جیلے کھاتے ہیں نا، کہ ایسے کرنی چاہیے، قانون کی دھجیاں ایسے اڑانی چاہیے، لوگوں کو بلیک میل ایسے کرنا چاہیے۔ یہ میرے کپتان انقلاب لانے آئے تھے نا، انصاف دینے آئے تھے نا، تو گاڑی میں خود تشریف فرما ہے بادشاہ حضور، اور اکبر بادشاہ کی طرح ہاتھ لا رہے ہیں کہ بڑا کام ہو رہا ہے، اور باہر لوگ زد و کوب کر رہے ہیں کس کو؟ قانون کو۔ یہ قانون کی دھجیاں اڑانے والے بھی میرے کپتان کے ساتھی ہیں۔ اس کے بعد فوری طور پہ شیخ رشید صاحب لائیو آ گئے، لو جی انصاف مل گیا، پاکستانیوں مبارک ہو، جیت عمران خان کی ہو گئی۔ ارے یہ کیوں نہیں کہا پاکستانیوں زہر کھا لو، کیونکہ تمہارے مرنے کا ٹائم آ گیا ہے۔ تجھے کیا پتا، ایک بچہ نہیں تو پال سکا آج تک، تجھے کیا پتا؟ تجھے کیا پتا ہے شیخ رشید کہ گھر کیا ہوتا ہے، بچے کیا ہوتے ہیں، بیوی کیا ہوتی ہے؟ جو خود بھی لاوارثوں کی طرح رہ رہا ہو، وہ دوسروں کو لاوارث دے کے خوش ہوتا ہے، اس لیے تیرا قصور کوئی نہیں ہے۔ تو بس آیا کر، ایک لمبا شوشہ چھوڑا اور پھر چلا گیا۔ جیل میں جاتے ہوئے زاروں قطار تیرا رونا، اور آج فوری طور پہ 2-4 بندے سائڈ پہ کھڑے کر کے کہنا بھائی مبارک ہو بھائی، کیا عید کا چاند نکل آیا تھا؟ تجھے یہ نہیں پتا کہ ہوا کیا ہے؟ تو میں اپنی معصوم عوام سے، پیارے پاکستانیوں، یہ ایک میری بات نوٹ کر لو، کسی پارٹی کی بات میں نہیں کر رہا۔ اقتدار کی ہوس میں اس وقت نواز حکومت، شہباز حکومت آگے جانے کی کوشش کرے گی۔ پاکستان پیپلز پارٹی، آصف علی زرداری صاحب آہستہ آہستہ نون لیگ کو چھوڑ کے پیچھے ہو رہے ہیں، یہ میرا ذاتی تجزیہ ہے، دیکھ رہے ہیں آپ، اور وہ کوشش کر رہے ہیں کہیں نہ کہیں کسی طریقے سے حضرت مولانا بلاول بھٹو زرداری اس ملک کے پرائم منسٹر بن جائیں۔ ملک کی تو پہلے بدقسمتی ہے، اوپر سے یہ ہونا کوئی بڑی بات نہیں ہے، یہ کوئی چھوٹا سا معمولی سا کام ہے نا۔ اسی طرح جناب چودھری پرویز الہی صاحب کاف لیگ کو چھوڑ کے پاکستان تحریک انصاف میں ضم ہوئے ہیں۔ ضم ہونے کا مقصد یہ ہے کہ آنے والے وقت میں عمران خان پرائم منسٹر ہوگا اور میں سی ایم ہوں گا، پنجاب میرا ہوگا۔ او بھائی، کون سے وراثت کی سیاست کو کہہ رہے ہو کہ عمران خان کی وراثت نہیں ہے؟ اور یہی وراثت ہوتی ہے، اور کیا وراثت ہوتی ہے کہ ایک کے بعد دوسرے کو باری دے دینا۔ ان کی اولادیں ہیں، آپ کی اولادیں نہیں ہیں، اپنی اولادیں آپ باہر چھوڑ آئے ہو، ادھر آ کے اپنی نئی جو اولادیں بنائی ہیں ان کے ساتھ انہوں نے کمپرومائز کرنا شروع کر دی ہے۔ تو میں کہنا یہ چاہ رہا ہوں کہ اس وقت، اس موسم میں، اس پاکستان کے حالات میں 2 الیکشن کسی صورت برداشت نہیں ہے، اور اگر ہوئے تو دیکھ لینا یہ 700 روپے کلو جو گھی خرید رہے ہو یہ 1000 روپے سے اوپر جائے گا، چنے کی دال جو 350 روپے خرید رہے ہو یہ 500 تک جائے گی، اسی طرح جو دودھ تمہیں 160 روپے مل رہا ہے 200 سے اوپر جائے گا، دہی جو تم لے رہے ہو 180 روپے کلو کا یہ تمہیں 250 کے قریب ملے گا، اور تمہارا جینا مشکل ہی نہیں بلکہ ناممکن ہو جائے گا۔ ابھی بھی میں پاکستانی عوام سے کہوں گا آنکھیں کھول لو، اور اپنی معزز عدالت سے یہ کہوں گا خدا کے واسطے ایک آرڈر یہ بھی کر دو کہ یہ مرکز کی حکومت بھی توڑ دو اور ایک الیکشن کا اعلان کر دو۔ اگر عدالت یہ کام نہیں کر سکتی تو پھر میں یہ کہوں گا کہ میاں شہباز شریف صاحب اس ملک کے، میں سمجھتا ہوں کہتے ہیں میں بیٹا ہوں، اس ملک کا خادم ہوں، تو یہ خدا کے واسطے ایک خادم یہ بن کے دکھاؤ کہ یہ حکومت کو توڑ دو اور ایک الیکشن کرواؤ تاکہ پتہ چلے کہ کس نے آگے آنا ہے۔ خیر میری باتیں تو اسی طرح تلخ آپ کو لگیں گی، اور آپ یہ بھی کہیں گے کہ ہمیشہ کی طرح میں اینڈ میں یہ کہوں کہ میری کوئی بھی بات کڑوی لگی ہو تو میں معذرت چاہتا ہوں، لیکن ہرگز معذرت نہیں ہے اس بات پر۔ اللہ میرا اور آپ کا حامی و ناصر ہو، خدا کرے کہ ہمیں ٹائم پہ عقل آئے اور ہمارا
واپسی کا جو ذریعہ ہے وہ بہتری کی طرف بڑھ جائے اور ہماری یہ نسل جو ڈوب رہی ہے اس کو کچھ